اور آج بھی آپ کے نام کی حرام ہتوں کا ظہور ہوتا رہتا ہے، بے شک، بلکہ ہوتا ہی ہے کہ جس جگہ آپ کا نام لکھ دیا جائے نا، بینر کے اوپر بھی لکھ دیا جائے تو بھی شیطان بھاگ جاتا ہے، بولا ہم نہیں جائیں گے ادھر سے، ادھر عمر لکھا ہوا ہے۔ اب دیکھو پیر صاحب کیا فرما رہے ہیں، کوئی فارو یہ تیرا
جتنے آئیں گے سارے ہی ہوں گے نا, اب وہ کتنے ہوں گے, ارب خرب ٹریلین بلین بلین کتنے, مجھے نہیں پتا, نہ کوئی بتا سکتا ہے, پر ہوں گے سارے, سارے ہوں گے, اور ان ساروں میں مجھ پہ بندہ کہتا ہے کہ شفاعت کی کیا ضرورت ہے بھائی, سلیکٹ کر کہتا ہے شفاعت کی کیا ضرورت ہے, اللہ نہیں بخشے گا حضور کے بغیر, میں نے کہا اس کا جواب اللہ سے لو, سبحان اللہ, کیا کہنے, اس کا جواب کون دے گا, اللہ دے گا, کہ یہ کیا بات ہے, اللہ خود نہیں بخشے گا, میں نے کہا بخش سکتا ہے, بخشتا نہیں ہے نا, محبوب تو بول آج تیری سنی جائے گی, سبحان اللہ, تو پھر ان کے تو فصلے بھی ختم ہوتے, کہتا ہے مجبوری ہے اللہ کی, میں نے کہا اسے مجبوری نہیں کہتے محبوبی کہتے, اور یہ باتیں ان کو سمجھ آتی ہیں جن کو محبت لگتی ہے, جن کو محبت لگتی ہے, دیکھو بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کے, چن چن کے, چن چن کے, چن چن کے, ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جا رہا ہے, مجھ میں میرے شہر بی بی چ